الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم اس دعا کے ساتھ اپنے سبق آغاز کرتے ہیں۔ ربی زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما۔ آج ہم جو پڑھیں گے وہ ہے نظم ملی نغمہ ہمارا دیس۔ تو دیس کہتے ہیں وطن کو، اور میرا اور آپ کا دیس ہے پاکستان۔ دیس ہمارا، ہم کو پیارا۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو بہت سی نعمتوں سے نوازا ہے، ہم سب کی آنکھوں کا تارہ۔ آنکھوں کا تارہ ایک محاورہ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے بہت ہی زیادہ پیارا۔ اپنے دیس پر ہم قربان، یعنی ہم اپنے دیس کو بچانے کے لیے کسی بھی قربانی دینے سے دریغ نہیں کریں گے۔ دیس ہمارا پاکستان، ہمارے دیس کا نام ہے پاکستان۔ آزادی ہے شان ہماری، آزاد ملک کے باشندے ہیں ہم۔ آزادی ہے آن ہماری، یعنی ہماری شان و شوکت اور عزت جو ہے وہ ہماری آزادی سے ہے۔ آزادی اپنا ایمان، یعنی ہمارا ایمان جو ہے وہ آزادی ہے، ہم اپنے ایمان کی طرح اپنی آزادی کی حفاظت کرتے ہیں۔ دیس ہمارا پاکستان، تو ہمارے دیس جو ہے وہ پاکستان ہے۔ آؤ خوشی سے مل کر گائیں، یعنی خوش ہو کر گائیں دیس۔ دنیا میں یہ دھوم مچائیں، دنیا کو بتا دیں کہ ہم کتنے خوش ہیں، دیس ہمارا پاکستان۔ تو پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں آزادی کی نعمت سے نوازا ہے، لیکن اللہ نے ہمیں چار موسم دیے ہیں۔ ہمیں ہمارے دیس میں پہاڑ ہیں، دریا ہیں، سمندر کا کنارہ ہے۔ تو اس سے ملی نغمے سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ قائد اعظم نے اور علامہ اقبال نے ہمیں ایک ملک تو عطا کر دیا، لیکن ہمیں محنت کرنی ہے، کامیابی تک پہنچنا ہے۔ اور کامیابی ایک سفر ہے جس کے لیے قدم روز اٹھانے پڑتے ہیں۔ اس کے لیے ثابت قدمی چاہیے، خدمت، بہتری، بلند خیال، پوری قوت، توجہ، کام اور جذبہ۔ اور پیارے بچوں، اگر ہم نے اپنے پاکستان کو گندا کر دیا ہے، سچ کے رستے سے ہٹ گئے ہیں، تو ہمیں پھر اسی رستے پہ واپس آنا ہے۔ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن۔ یہ علامہ اقبال کے شعر ہے۔ نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسمان کے لیے، جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے۔ محمد کی محمد سے وفات تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں۔ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ تو اب سوالوں کے جواب کی طرف آتے ہیں، تو ہمیں محنت کرنی ہے۔ یہ ان اشعار کو یاد کریں۔ شاعر نے آنکھوں کا تارہ کسے کہا ہے، شاعر نے آنکھوں کا تارہ کسے کہا ہے، دیس کو، پاکستان کو ہمارا۔ تو ہم نے پاکستان کو بہت خوبصورت بنانا ہے اپنی محنت سے۔ شاعر نے اپنا ایمان کس کو کہا ہے؟ شاعر نے اس ملی نغمے میں اپنا ایمان جو ہے وہ آزادی کو کہا ہے۔ تو ہمیں ہمارا ایمان ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کو مانتے ہوئے اپنی آزادی کی حفاظت کرنا جانتے ہیں۔ ملی نغمے کے مطابق درست لفظ لگا کر مصرعے مکمل کریں، جیسے دیس ہمارا ڈیش کو پیارا۔ تو اب آپ نے خود ابھی ملی نغمہ پڑھا ہے، تو اس میں سے ڈھونڈیں کہ اس ڈیش کی جگہ کیا آتا ہے۔ اگر ہمیں اپنے وطن سے پیار ہے، تو پھر ہمیں اس میں سچ کو فروغ دینا ہے اور صفائی کو۔ دیس ہمارا، ہم کو پیارا، ہم اس کی خوبصورت چیزوں کو اور خوبصورت بنائیں محنت سے، جذبے سے۔ ہم سب کی ڈیش کا تارہ، شاعر نے اس میں ہم سب کی ڈیش کا تارہ کیا کہا ہے؟ وہ چیز جو بہت زیادہ پیاری ہو اسے کہتے ہیں وہ میری آنکھوں کا تارہ ہے۔ تو یہاں پہ ملی نغمے میں بھی شاعر نے کہا ہے ہم سب کی آنکھوں کا تارہ، یعنی ہمارا دیس ہمیں بہت پیارا ہے، تو ہمیں اسی طرح اس کی حفاظت بھی کرنی ہے۔ آزادی ہے ڈیش ہماری، ابھی ہم نے کیا پڑھا تھا کہ شاعر نے اس ملی نغمے میں کیا کہا ہے، سوچیں۔ آزادی ہے آن ہماری، آزادی ہے شان ہماری۔ تو آپ آن اور شان میں سے کوئی بھی لفظ جو ہے وہ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں۔ تو اگلا سوال ہے، آؤ ڈیش سے مل کر گائیں۔ تو جب ہم محنت کرتے تھے تو ہم دنیا میں ہم نے آپ کو منوایا، ہمارے پاس کھیلوں میں بھی ہم نے نام پیدا کیا۔ ہماری پی آئی اے جو ہے ایئر لائن، وہ دنیا کی بہترین ایئر لائن تھی۔ آؤ خوشی سے مل کر گائیں، تو خوشی سے مل کر گائیں، گانا چاہیے، لیکن ساتھ محنت نہیں چھوڑنی چاہیے۔ دنیا میں یہ ڈیش مچائیں، جب ہم محنت کرتے تھے، مسلسل محنت کرتے تھے، تو ہم نے دنیا میں واقعی دھوم مچا دی تھی۔
سوچے. دھوم مچانے کا مطلب ہوتا ہے ساری دنیا کو پتہ چل جائے. تو اگر ہم محنت کریں گے, اتنی محنت کرو کہ تمہاری کامیابی خود دھوم مچائے. تو اب ہے متضاد. متضاد الفاظ کے الٹ کو کہتے ہیں, جیسے جڑے ہوئے اور علیحدہ, یہ ایک دوسرے کے متضاد ہیں. تو آزادی, آپ کو آزادی کی اگر آپ اپنی تعریف پڑھیں تو مسلمان جو ہیں وہ بہت زیادہ پسے ہوئے تھے انگریز اور ہندو کے سامنے. نہ ان کے اوپر تعلیم کے دروازے بھی بند تھے, ملازمتوں کے بھی. خوشی, خوشی کہتے ہیں اللہ کی رضا کے مطابق کام کرنے سے بندہ خوش ہو جاتا ہے. اور اگر گناہ کرے تو اس کا دل غم ہونا چاہیے, اور آنسو نکلتے ہیں جب انسان غم میں ہوتا ہے, پریشان ہوتا ہے. ہمارا, بہت سارے لوگ جب ملتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہمارا, جمع کا صیغہ ہے, اور اس کے جو متضاد ہے وہ ہے تمہارا, تم ایک. اسی طرح اپنا, اپنے آپ کو یا جو اپنے جیسا ہو یا جو خیر خواہ, اس کو کہتے ہیں وہ اپنا ہے. اور پرایا وہ ہوتا ہے جو اجنبی ہو, جس کو جانتے نہ ہوں, جو غیر ہو, اس کو کہتے ہیں پرایا. اب یہ آپ کے سامنے الفاظ ہیں اور الٹے ہاتھ پہ متضاد ہیں. ان کو, الفاظ کو متضاد سے جوڑیں. میں نے آپ کو الفاظ کے اور متضاد کے دونوں کے مطلب بتا دیے تھے, تو اب آپ خود سے سوچ کے آپ دیکھیں, آزادی اور غلامی, خوشی غم, ہمارا تمہارا اور اپنا پرایا, یہ الفاظ متضاد ہیں. تو اب یہ کچھ توڑ ہیں, ان کو آپ نے دوبارہ الفاظ کی شکل میں لکھنا ہے. تو یہ یہاں پہ ویڈیو کو روکیں. دیس, دھوم, تارا, قربان اور پاکستان, ان کو ملا کے لکھیں. تو اس کے بعد پھر اپنی کاپی پہ لکھ کے پھر اس کا جواب چیک کریں. تو یہ ان کے توڑ کے الفاظ ہیں. تو امید ہے کہ آپ ملی نغمہ یاد کریں گے, محنت کریں گے, اچھے بچے بنیں گے, پاکستان کو ایک عظیم ترقی یافتہ ملک بنائیں گے. اس کو شیئر اور لائک کریں.